ایک کوئی ذریعہ آئی مجلس حسین، ایک مقام ہے جتے سن محفوظ عقیدہ مل جاندہ ہے، بے جھجک اور نٹر رو کے سی اپنی اولادانوں مجلس سنچ لے کے آوینے ہیں، بندے حیران ہن بے ذاکری ہے، بندے آدن کے وسیم عباس نے بڑا بخت ہے، میں کدھی نہیں آکے آج کربلا جا کے پتا لگا کہ بخت کیوں ہے، بندے گل سنن لگ پئے، سائیں اس مقام تے پہنچایا، آج انہاں اپنی گل کروانی آئی، تھوڑ میں گل کر کے جا اربعین تے گیا، پھر اس مہینے چ پھر مولا عباس نے پھر بلایا، پھر ان میرے ذمے کوئی ڈیوٹی ہے جڑی ان میں تواڈے تک پہنچاونی، ملک پاکستان نہیں پوری دنیا چ ماں حسین دی کوئی میں وکھرے لنگر عطا کیتے، لیکن میں ممبر تے اعلان کر رہا ہوں مومن ہووے مستحق حقدار ہووے وہ جیڑی نیاز دیسی وسیم عباس اس سے نیاز تے مدلے سے حسین پڑسی، نعرہ کوئی نہ مارے، نعرہ کوئی نہ مارے، گل میری سنے ایسے ناریاں کا قائم راضی ہو جاوے، مومن ہووے مستحق ہووے حقدار، لیکن اگر اس کو لگے سات آٹھ دس بندے پڑھ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے اس دی جاتے میں کسی غریب دی مجلس جا پڑھ سکتا، جنہاں مولا دیتا ہے وہ سن بھی دے سن سدھا حق نہیں رکھ دے ہو بھی، زاکری دا چہرہ مجروح ہو گیا، زاکرہ نال دنیا سلام لینا چھوڑ دیتا، کیوں بہتان تو بہتان لگ دے رہے بھائی، کیوں آج جو وقت آگئے ہن فقط فضائل پڑھن، اور میں اپنی مجلس فضائل مصائب دین دے پڑھتا رہا تھا، لیکن اس سے میں پانچ دس منٹ قوم نالی گل کرتا رہا تھا، پھر اختر چاہ جی میں دو علماء درمیان کھلوتا، نماز شب میں ذریعے بات شروع کی تھی، جدا موجزہ ہویا انہیں نکھا ملیا مارکوس اوت لے کے ٹر گیا موسیٰ، اوت اسلام آباد پرسوں میں واپس آ رہے ہیں ہم ادو پنڈی سائٹ تو چکوال مجلس پڑھ کے جھڑیال، کل سارے راؤں دی والدین رومن وقت نہیں جین دے تو دعاوں کر دیا ساڑے روح ہی تین دعاوں کر دیا، لیکن میں گناہ گار سانو حیاء کرنا چاہی دینا، معلوم ہے کہ سادہ ساد مولا عباس تک ویند ہے، کہ جی ساد ویند ہے تو سنویخ بھی ترین، وعدہ کیتا ہے سرکار بلفضل لبا تذکیہ نفس کا آغاز اپنی ذات سے کرو گے تو دنیا خود بخود تبدیل ہو جائے گی، ہاتھ انہن دے آیا، اکھا انہن دے آیا، زبان انہن دے آیا، دل انہن دے آیا، کردار انہن دے آیا، کچھ نہیں چاہی دا فقط میں بارے میں امام دا پیغام پہنچا منہ ہے، میں دسنا ہے کائنات انہوں کے امام حسین دے ذاکر کی میں ہوں دے، ہاں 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 بسم اللہ کرانا سال اپنے کسے غم اتنا رو سوائے غم حسین دے، ہاں ہاں جتے امام حسین دا ذاکر بنج باسی اتھو یا قرآن دی آواز آسی یا اذان دی آواز آسی، تیسری آواز کوئی نہ آسی، بسم اللہ کرانا سادات مجھے فقط اسی دعا کر دیوے میں گناہگار دک، اور اگلا وعدہ بھی شیعہ قوم ہو سکے تا جوانوں اے میرا کلپ ہو سکے دنیا، آج تک میں کسے نہیں آکیا میری کوئی تصویر بناؤ اے چودہ دے علم گواہ، زندگی چاہے تک میں کسے نہ سوئے میرا فیس بک یا فلاں کسے بھی ایپس سے میرا کوئی لنک چاڑو یا گل نہیں نہیں، آج جا کر رہے ہیں میرا پوری شیعہ قوم دے نال واد ہے جیڑا بھی میں شیعہ قوم لنگر دے سی میں اس سے اگر ایک مرلہ ایک انج زمین بھی اپنے واسطے بناوا کہ اللہ میرا شمار لشکر یزید اچ کرے، جو مومنہ تو لیسا میں مومنہ چی تقسیم کر کے تو رہے ہیں، بسم اللہ یہ میرا واد ہے صحیح بابا جی، میں دو گلہ کرنا مجھے دعا فرما شروع میں دو گلہ کرنا، میں نعرہ نہیں مارنا، بسم اللہ تو نعرہ نہیں مارنا، تو سائیہ کو لو معافی مانگا ہے انہوں نے معافی کسی سادہ سے بسم اللہ چودہ سلام نہیں چودہ سلام چودہ سلام سواجہ چانہ صاحبہ سائیہ انہوں نے رنگ دیتا نا معافی ہو جانا اور گل لے، لیکن میں کوئی ایسا بھی گناہ سائیہ جان دن حیاء نہیں آیا دنیا نو بندیا نو زنا نہیں اپنے یاد آن دے تو دنیا دے نکاح یاد آن دے بیٹھے ہو یا کوئی نہ لی آلے، بولے نو بھئی دیرے دار بندے بیٹھے ہو مجلے سے، لیکن اسی اکھاں ہاتھ پیر زبان
کردار. سب تو پہلے میں اپنے سارے گھر تو ٹیلی ویژن بند کروائے. میرے اس وقت کسی گھر ٹی وی نہیں چل رہا, کیبل نہیں چل رہا. ذاکر حسین دے گھر تو اذان دی آواز آ رہی. تسی بھی اپنے اپنے گھر اذان دے وقت ہوئے گھر اذان دیو, تہاڈے گھر تے نور دی بارش ہو سی. ایک انج اپنے واسطے نہ جو قوم میں دیسی, میں مستحقین تک 5-6-7 مساجد تک کام میں ہوں شروع کروا کے لالیاں چوایا. لالیاں دی مسجد چھت جو پانی آ رہا, میں کہ نمی تعمیر کر دیو. کہ لے سنت بھائیاں دی مسجد نہ لئی, میں کہ یہ بھی تعمیر کر دیو اللہ دا گھر. اس تو علاوہ میں دسنا ہی نہیں چاہتا, میں اجازت ہی نہیں, لیکن میں دسنا چاہنا کہ امام حسین دے ذاکر کیویں ہوندے. مہر تا کائنات اتھے جا کے ویکھ لی. اختر شاہ جی تسی گواؤ, اے میرا قوم نال وعدہ ہے انشاءاللہ. جڑی گل کرے سا ممبر ہن ایک کربلا چ پیغام ہے مولا عباس دا, قبول کر دیو سے, کر دیو قبول سے. مولا عباس علیہ السلام نے اکھا کے بھیجے وسیم عباس ممبر اعلان کر کے آگ دی, نہ گھر چ گانا چلتا ہے نہ وہ گھر کی چھت تو میرا علم لا دیو. میں عباس نو کربلا وچ تکلیف ہوندی ہے. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. پاک بی بی تہاڈے ترازو لے دنیا, میں تیری دنیا سلام کر دیتا, کربلا کھلو کے کر دیتا سلام. ہے بھائی تیری دنیا سنبھال, اگر بڑی جاگیر ہے اتنے بڑے بڑے سلطان نہیں رہے تے سب کی دیران ہے. اگر موت حق ہے تو انہاں گلاں نوں ذہن جا دیوے. اگر